अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में कि वो मुहद्दिस नहीं थे, उनसे बहुत कम अहादीस। आप तो 17 की कहते हैं, तो ये बहुत पुरानी बात चली आ रही है, ये कोई नया सवाल नहीं है। लेकिन ये वो कम इल्म और उमूमन जो इल्म से आरी लोग हैं, और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ तासुब की वजह से ये सवाल बहुत पहले मशहूर हुआ था और वही अभी आज तक चला आ रहा है। याद रखो कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह जहाँ फ़क़ीह है तो फिर मुहद्दिस है, तो तभी फ़क़ीह हुए है ना। क्योंकि एक जो मुहद्दिस होता है वो फ़क़ीह हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक फ़क़ीह के लिए मुहद्दिस होना ज़रूरी है। क्योंकि एक जो फ़क़ीह होता है वो जरा तदील के इल्म को भी जानता है, वो हदीस के उन रवायात को भी जानता है, उस सनद को भी जानता है। फिर जो मतन होती है, मतन के अंदर लुगत की ज़रूरत है, अदब की ज़रूरत है, और तारीख़ का इल्म होना ज़रूरी है, और नासिख मनसूख का तभी पता चलेगा कि जब उसको तारीख़ का पता है। और इसी तरह आप यूँ कह लें कि तफसीर का भी बहुत अच्छा वो जानने वाला होता है। ये तमाम जो उलूम आलिया होते हैं और उलूम आलिया, इन दोनों का माहिर होता है, और जो फ़क़ीह होता है वो मुहद्दिस भी होता है। लेकिन हर मुहद्दिस के लिए फ़क़ीह होना ज़रूरी नहीं है। इसकी मिसाल बिल्कुल आप इस तरह ले लें कि एक पंसार स्टोर होता है, पंसारी बैठा होता है, उसने हर तरह की बूटी रखी होती है। बूटी का नाम तो वो जानता है, कहाँ पाई जाती है ये भी उसको पता है कि फ़लाँ इलाके में, फ़लाँ मौसम में होती है, लेकिन वो बूटी किन किन बीमारियों पर काम करती है ये उसको इल्म नहीं होता। लेकिन एक जो हकीम होता है, वो हकीम जहाँ पर उन बूटियों के नाम जानता है, वहाँ पर उसको ये भी पता होता है कि कौन सी बूटी किस बीमारी का इलाज है। अब हकीम है ना, अब उसे फकत बूटियाँ इकट्ठी नहीं करनी, तो इस वजह से उसको ये इल्म होता है कि किस बूटी ने किस बीमारी पर काम करना है। अब वो मखसूस बूटियाँ उसने रखी होती हैं, लेकिन वो सारी उन तमाम बूटियों में जो सबसे ज़्यादा मुअस्सिर और अच्छी होती है, अच्छा नतीजा और रिजल्ट देने वाली होती है, वो बूटी उसके पास मौजूद होती है। अब उसी बीमारी के लिए और भी बेशुमार बूटियाँ होती हैं, लेकिन वो सारी की सारी उसे रखी नहीं होती। उसने एक दो रखी होंगी उस बीमारी की, उस बीमारी का इलाज और बूटियाँ भी हो सकती हैं, वो उसने नहीं रखी होती। जो सबसे ज़्यादा मुअस्सिर होती है, ऑथेंटिक होती है, वो उसने रखी होती हैं। तो अब पता ये चला कि वो जो हकीम होता है वो पंसारी का काम भी जानता है और अपनी हिकमत भी जानता है, लेकिन पंसारी के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हिकमत भी जानता हो। बिल्कुल इसी तरह एक मुहद्दिस ने अहादीस इकट्ठी की होती हैं, उसने हर तरह की अहादीस इकट्ठी की है, लेकिन जो फ़क़ीह होता है उन अहादीस में से फ़कत उनको लेता है। फ़क़ीह उन अहादीस को लेगा कि जो अहादीस सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक है, सबसे ज़्यादा मुअस्सिर है, सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक होने की वजह से वो उसी मौजू पर बाकी जितनी भी अहादीस हैं वो मनसूख हैं, ज़ाइफ़ है या किसी भी दर्जे में है, उन तमाम को वो छोड़ देता है। उनमें जो सबसे ज़्यादा मजबूत होती है, सबसे ज़्यादा मजबूत होने की वजह से नासिक होती है, वो फ़कत उसको लेता है। अब उसका कम अहादीस लेना उसके बड़े मुहद्दिस होने की दलील होती है, ना कि नाअहल होने की। ये वजह है कि अगर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह की शराइत को सामने रखो तो आप ये बात बड़ी वाज़ेह हो जाएगी कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुकाम क्या है। इमाम बुखारी को अगर इज़्ज़त मिली है कि वो बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, तो उनकी हदीस लेने की शराइत की वजह से है। इमाम मुस्लिम को अगर इज़्ज़त मिली है तो वो भी उनको अपनी उन सख्त शराइत की वजह से, जो हदीस लेने की शराइत थी वो सख्त थी, उन सख्त शराइत की वजह से इमाम बुखारी के बाद उनको मुकाम मिला है। इन दोनों की शराइत को अगर देखा जाए तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह अदालत, इत्तिसाल सनद, ताम ज़ब्त और ताम ज़ब्त। अब ताम ज़ब्त इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह भी इन तीनों शराइत को लेते हैं यहाँ तक। अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह यहाँ पर एक चीज़ और ज़्यादा करते हैं, उस एक शर्त की वजह से इमाम मुस्लिम से इनका मुकाम बढ़ते हैं, वो है लिका। वो कहते हैं कि दोनों जिससे रवायत कर रहे हैं, जो रवायत बयान कर रहे हैं, रवायत करने वाला, दोनों उनका मिलना साबित हो। जबकि इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाओ काफ़ी, अगर तारीख से ये किसी चीज़ से साबित हो जाता है कि वो रवायत करने वाला और बयान करने वाला दोनों एक ही ज़माने में पाए गए, दौर उनका एक था, ये काफ़ी है। इस शर्त में ये इमाम बुखारी से थोड़ी कमज़ोर थी, इस वजह से
ان کی صحیح مسلم کو صحیح بخاری سے دوسرا درجہ دیا جاتا ہے. یہی شرائط ہے جس کی وجہ سے ان دونوں کو باقی ائمہ حدیث میں بڑا مقام ملا ہے. اگر ان شرائط کی وجہ سے ملا ہے تو پھر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شرائط ان سے بھی زیادہ سخت تھی. امام ابو حنیفہ عدالت کی شرط ان کے نزدیک بھی تھی, اتصال سند بھی تھا. اب تیسری چیز جو تام الضبط تھی, تام الضبط میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ صرف حفظ کو لیتے تھے, کیونکہ تام الضبط دو چیزیں ہوتی ہیں. تام الضبط جب کہتے ہیں تو اس کا یہ ہے کہ وہ ضبط تحریر, یعنی جس نے لکھی ہے وہ حدیث سننے کے بعد اس نے جو ضبط کی تحریراً ضبط کر لی, تو یہ بھی تام الضبط کے زمرے میں لیتے ہیں امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ تعالی. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تام الضبط سے مراد فقط حفظ سے لیتے ہیں کہ جس بندے نے روایت بیان کی, بیان کرنے سے لے کر جب سے اس نے سنی تھی اس وقت تک اس کو ہمیشہ یاد رہی ہو, کہیں بھولا نہ ہو. جب اس نے سنی اس وقت تو یاد تھی, اس نے لکھ بھی لی, جب بیان کرنے لگا تو اب یاد نہیں تھی, لکھی ہوئی تھی. امام ابو حنیفہ اس حدیث کو نہیں لیتے. تو اس شرط کی وجہ سے بہت ساری ایسی احادیث جن کو امام بخاری نے بھی لیا, امام مسلم رحمہ اللہ نے بھی لیا, تو امام ابو حنیفہ ایسی حدیث کو لیتے نہیں. اگر شرائط کی وجہ سے ان کو مقام مل سکتا ہے تو پھر ان شرائط کے سخت ہونے کی وجہ سے امام ابو حنیفہ کو مقام کیوں نہیں مل رہا؟ اس کی دو وجہ, ایک تو تعصب ہے, دوسرا علمی جہالت کہہ سکتے ہیں, پتہ نہیں, تنقید برائے تنقید کی وجہ سے اس زمرے میں آ کر امام ابو حنیفہ پر پھر یوں تیر چلائے جاتے ہیں. بلکہ ایک اور شرط ان کی یہ بھی تھی کہ آپ باقی محدثین روایت بالمعنی لیتے ہیں, لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ روایت بالمعنی نہیں لیتے تھے. ایسی حدیث, ایسی روایت جو بالمعنی ہو اس کو وہ نہیں لیتے تھے. تو ان سخت شرائط کی وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو کم احادیث روایت کی ہیں اس کی ایک وجہ تو یہ تھی. دوسری وجہ یہ تھی کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا دور تابعین کا دور ہے, وہ تابعی ہے, اور جتنا دور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب کا ہوتا ہے روایتیں اتنے ہی کم ہوتی ہیں. چونکہ روایتوں کے زیادہ ہونے کی وجہ وہ طرق کے مختلف ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے. مطلب ایک سند ہے وہ ہو سکتا ہے کہ 20 واسطوں سے آ رہی ہے, 50 واسطوں سے آ رہی ہے. حدیث روایت ایک ہی ہوتی ہے, متن ایک ہوتی ہے, واسطے 50 ہوتے ہیں تو اس کو 50 احادیث کاؤنٹ کیا جاتا ہے. چونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 256, یہ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے شاگردوں کا آگے شاگرد ہیں, وہ تو بہت بات کیا ہے, 1.5-2 صدیوں گزر گئی. تو اب جب 1.5-2 صدیوں گزری ہے تو پھر تابعین نے جب صحابہ سے روایتیں کی ہیں تو وہ کم تھی. اب تابعین سے جب ان کے شاگردوں نے لی ہے اب وہی روایتیں بڑھ گئی. جب پھر ایک سلسلہ اور گزرا, ایک نسل اور گزری, اس کے بعد آنے والی وہ روایت جو ایک تھی وہ 10 بنی, 10 سے 50 بنی, اور 50 سے جب 500 شاگردوں نے لی تو 500 شاگردوں نے آگے جا کے روایت کی ہے نا. تو اب یہ اسناد کے زیادہ ہونے کی وجہ سے جو تعداد بڑی ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کی, امام مسلم اور باقی محدثین کی جو روایت کی تعداد بڑی ہے وہ اسناد کے زیادہ ہونے کی وجہ سے ہے. لہذا اس چیز کو سامنے رکھ کے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کو حدیث نہیں آتی تھی یا ان کے پاس احادیث نہیں تھی. اگر یہ چیز سامنے ہے کہ انہوں نے کم روایتیں کی ہیں تو اس وجہ سے وہ محدث نہیں تھے یا حدیث کا ان کو علم نہیں تھا. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایتیں جو 5600 کچھ شمار کی جاتی ہیں, کچھ اقوال, لیکن اس کے قریب ہی ہے. اب اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو 2500 سے کچھ زیادہ روایات ان سے مروی ہیں. اس کے بعد حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, وہ بھی 2500 کے قریب ہے. اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, ان کی روایات ہیں جو 2000 سے اوپر ہیں. اب یہ 4 صحابہ ایسے ہیں
کہ جن کی روایات زیادہ، اس کے بعد جتنے بھی صحابی آ رہے ہیں وہ چند ایک ہیں جن کی 1000 سے اوپر ہیں. اس کے بعد آپ مزید آگے جاؤ گے تو صحابہ کی روایات کی تعداد کم سے کم ہوتی جائے گی. اب اس کے مقابلے میں جب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ابھی حال ہی میں ایک بہت اچھی کتاب لکھی ہے، مولانا لطیف الرحمان جو انڈیا کے ہیں، مکہ میں مقیم ہیں، 20 سال کی محنت شاقہ سے انہوں نے کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تمام روایات کو اکٹھا کیا ہے. وہ 10,336 یا 26 اس طرح کا فگر آ رہا ہے، 10,300 کچھ روایات ہیں جو انہوں نے اکٹھی کی ہے جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہیں. اب وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب 10,300 کچھ روایات لے کے آتے ہیں تو اب پھر کوئی بندہ یہ کہے کہ ان کو فقط 17 احادیث یاد تھی، یہ اس کے قلب علمی پر دلیل ہے.